Alhamdulillahi Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala Rasulil Ameen, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. An Abi Shurayh radiyallahu anhu qal, qala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, falyaqul khayran aw liyasmut. Rawahu al-Bukhari. Sahih Bukhari कि एक हदीस का एक टुकड़ा मैंने आपके सामने पेश किया है जो सही बुखारी में थोड़ी तफसील के साथ है और दूसरी बहुत सारी कुतुब में सिर्फ वो टुकड़ा है जो मैंने आपके सामने पेश किया है। तर्जमा देखें। अबू शरह रज़ी अल्लाह अन फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अल्लाह पर ईमान रखता है اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے اسے چاہیے کہ جب وہ بات کرے بولے منہ کھولے تو خیرن اچھی بات کہے اول یسمت یا خاموش رہے یا چپ رہے۔ یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے۔ اس میں دو باتیں ہیں۔ سب سے پہلے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ پر اور آخرت کے دن پر ایمان کا حوالہ دیا ہے اور اس کے بعد کیا بولنا چاہیے کیا نہیں بولنا چاہیے اس کے تعلق سے ایک اصول دیا ہے اور بولنے سے متعلق ایک تعلیم دینے سے پہلے جو یہ کہا کہ اللہ پر جس کا ایمان ہو اور آخرت کے دن پر جس کا ایمان ہو وہ اس کی پابندی کرے۔ مقصود اس کا یہ ہے کہ آخرت میں ہمیں حساب دینا ہوگا۔ اگر آدمی کے ذہن میں یہ رہے کہ اللہ آخرت میں ہم سے حساب لے گا ہمارے ایک ایک لفظ کا ہمارے ایک ایک جملے کا تو آدمی حساب کتاب میں بولے گا، سوچ سمجھ کر بولے گا کہ آخرت میں ہمیں اس کا حساب دینا پڑے گا۔ آخرت کی بات آپ جانے دیں، اسی دنیا میں لے لیں کہ اگر ہم موبائل پر بات کر رہے ہوں اور سامنے والا یہ بول دے کہ میں ریکارڈ کر رہا ہوں، میں اس کو ریکارڈ کر رہا ہوں، میں اس کو محفوظ کر رہا ہوں، تو یہ سننے کے بعد آدمی کتنا محتاط ہو جاتا ہے، وہ کتنے احتیاط سے بات کرتا ہے کہ اس کے منہ سے کوئی ایسی بات نہ آئے کہ بعد میں اس کی گرفت ہو سکے۔ لیکن اگر آدمی آزاد رہے، اسے یہ معلوم ہو کہ ہماری بات کوئی ریکارڈ نہیں کر رہا ہے، تو وہ کچھ بھی بول دیتا ہے، رف لینگویج اور کیسی بھی زبان استعمال کر لیتا ہے۔ لیکن جب یہ سامنے والا بتا دے کہ آپ کی بات ہم ریکارڈ کر رہے ہیں، تو وہ تھوڑا احتیاط سے بات کرتا ہے۔ یہ دنیاوی معاملہ ہے، دنیاوی معاملہ ہے کہ آدمی کتنا احتیاط کر لیتا ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دنیا کے معاملے میں نہیں آخرت کا حوالہ دیا ہے کہ کچھ بھی بولنے سے پہلے یہ ذہن میں رکھیں کہ آخرت میں اس کا حساب دینا ہوگا۔ اور خود قرآن میں سورہ قاف میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، کہ آدمی اپنے منہ سے جو لفظ بھی نکالتا ہے اللہ کی طرف سے ایک اس کو ریکارڈ کرنے والا تیار بیٹھا ہے۔ ہمارے منہ سے جو کچھ بھی نکلتا ہے اللہ کی طرف سے ایک فرشتہ مقرر ہے، وہ ہمیشہ تیار رہتا ہے کہ اس کے منہ سے کیا نکلتا ہے، فوراً اس کو نوٹ کر لیتا ہے، ریکارڈ کر لیتا ہے۔ تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ دنیا ہی میں کچھ لوگ ہماری بات ریکارڈ کرتے ہیں اور ان سے ہمیں محتاط رہنا چاہیے، بلکہ ہمیشہ کے لیے ہمیں یہ سمجھ لینا چاہیے کہ ہماری ہر بات اللہ کی طرف سے بھی ریکارڈ ہوتی ہے۔ اللہ کے طے کردہ فرشتے، مقرر کردہ فرشتے ہماری باتوں کو ریکارڈ کر رہے ہیں اور مرنے کے بعد ہمیں اس کا حساب دینا ہوگا۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی بات کا حوالہ دیا، کہا من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر، جو اللہ پر ایمان رکھتا ہے اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتا ہے وہ کیا کرے، فلیقل خیرن، وہ اچھی بات کہے او لیسمت یا چپ رہے۔ اچھی بات کہے، یہ کیا ہے؟ یہ ایسا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا جملہ کہا ہے کہ امام ابن حجر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ جوامع الکلم ہے، یعنی چند لفظوں میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ساری باتیں کہہ دی ہیں۔ تو ذرا غور فرمائیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ اگر کہنا ہے تو اچھی بات کہے۔ اچھی بات کیا ہوتی ہے؟ اچھی بات میں سب سے پہلی چیز یہ ہوتی ہے کہ آدمی جھوٹ نہ بولے، کیونکہ جھوٹی بات اچھی نہیں ہوتی ہے، سچ بولے۔ سب سے پہلی بات کیا ہے؟ سچ بولے، یہ اچھی بات ہے۔ دوسری بات یہ کہ سچ بولتے وقت بھی وہ مکمل سچائی سامنے رکھے، ادھوری سچائی نہ بیان کرے، یہ بھی اچھی بات نہیں ہوتی ہے۔ ادھوری سچائی کبھی کبھی بہت خطرناک ہوتی ہے۔ میں نے ایک دوسرے درس میں تفصیل سے آپ کو بتایا تھا
کہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک خاتون نے ایک صحابی یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میرا شوہر ایسا ہے کہ جو نماز کے لیے مجھ کو مارتا ہے, روزے کے لیے مجھ کو مارتا ہے. وہ تفصیلی روایت ہے, میں پورا آپ کے سامنے پیش نہیں کر سکتا. خلاصہ اس روایت کا یہ ہے کہ ایک ادھوری سچائی سے کیسا مفہوم سامنے آ رہا تھا. وہ عورت جھوٹ نہیں بول رہی تھی, وہ صحابیہ کوئی غلط بات نہیں کہہ رہی تھی, لیکن بات ادھوری تھی. تو ہم یہ نہ سمجھیں کہ ہم سچ بول رہے ہیں یا ہم سے کوئی سچ بول رہا ہے تو بالکل یہ اچھی بات ہوگی. مکمل سچ بولے آدمی, ادھورا سچ بہت خطرناک ہوتا ہے. تو یہ دوسری چیز ہے, اچھی بات بولنے کے لیے آپ مکمل سچی بات کریں. اور تیسری بات یہ کہ مکمل سچی بات بھی ضروری نہیں کہ اچھی ہو. کبھی کبھی آدمی مکمل سچ بولتا ہے, سیاق سباق کے لحاظ سے حرف بحرف صداقت پر مبنی ہوتی ہے اس کی بات, پھر بھی وہ شر ہے, پھر بھی وہ خیر نہیں ہے. یہ صورت کب ہوتی ہے؟ جب آدمی کسی کی غیبت کرتا ہے, چگلی کرتا ہے, کسی کی برائیاں بیان کرتا ہے, کسی آدمی کے اندر کوئی عیب دیکھا اور کہا کہ فلاں آدمی ایسا ہے ایسا ہے ایسا ہے. یہ بولتے ہی وہ جھوٹ نہیں بول رہا ہے, جو کچھ کہہ رہا ہے وہ سچ کہہ رہا ہے, لیکن یہ سچ خیر نہیں ہے, یہ سچ اچھی بات نہیں ہے. تو یہ بھی ذہن میں رکھنا چاہیے کہ ہر سچی بات اچھی نہیں ہوتی ہے. اچھی بات ہونے کے لیے ضروری ہے کہ وہ سچی ہو, لیکن ہر سچی بات اچھی نہیں ہوتی ہے. سچی بات اگر غیبت پر مبنی ہو, سچی بات اگر اپنے بھائی کی برائیوں پر مشتمل ہو, سچی بات میں اگر ہم پیٹھ پیچھے اپنے کسی بھائی کی غیبت کر رہے ہوں تو وہ سچی بات سچی تو ہے لیکن اچھی نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب غیبت سے منع فرمایا تو صحابہ نے کیا کہا؟ صحابہ نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو باتیں ہم بیان کر رہے ہیں پیٹھ پیچھے, اگر وہ باتیں اس کے اندر موجود ہوں تو, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر وہ باتیں اس کے اندر موجود ہیں تبھی تو غیبت ہوگی, اگر موجود نہیں ہے وہ تم بیان کر رہے ہو تو یہ تو بہتان ہو گیا, یہ تو الزام تراشی ہو گئی. غیبت ہے, غیبت کہتے ہی اسی چیز کو ہیں کہ آدمی کے اندر کچھ برائیاں موجود ہیں اور آپ پیٹھ پیچھے اس کو بیان فرما رہے ہیں. تو یہ اچھی بات کیا ہوتی ہے وہ سمجھنا چاہیے کہ ضروری نہیں ہے کہ ہم جو سچ بول رہے ہیں وہ اچھی بھی ہو. بہرحال خلاصہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بولنے کے تعلق سے یہ تعلیم دی ہے کہ جب بھی آدمی بولے تو اچھی بات بولے, اور اگر اچھی بات نہیں بول سکتا ہے تو کیا کرے؟ لیصمت, چپ رہے. یا بولے تو اچھی بات بولے یا چپ رہے, کتنی پیاری تعلیم ہے اسلام کی. لیکن آج ہمارے یہاں ہمارے ماحول میں اکثر ہم اس کے خلاف عمل کر رہے ہوتے ہیں. یعنی حدیث میں تو یہ ہے, اسلامی تعلیم تو یہ ہے کہ جب بولو تو اچھی بات بولو یا چپ رہو, لیکن ہمارا حال یہ ہے کہ جب ہم بولتے ہیں تو غلط بات ہی بولتے ہیں یا پھر چپ رہتے ہیں. ہم اپنی مجلسوں میں بیٹھتے ہیں تو ہمارے منہ سے اچھی باتیں نہیں نکلتی ہیں, اچھی باتیں نکلنے کی باری آتی ہے ہم خاموشی اختیار کر لیتے ہیں. چار لوگ, ہمارا حال یہ ہے کہ ہم چار آدمی ایک جگہ اکٹھا ہوتے ہیں تو کسی پانچویں کی برائی کر رہے ہوتے ہیں, اور اتفاق سے ان چاروں میں سے ایک آدمی اٹھ کے چلا جائے تو یہ تینوں مل کے اس کی برائی شروع کر دیتے ہیں, اور پھر ان تینوں میں سے ایک اور اٹھ کے چلا جائے تو دونوں مل کے اس کی برائی شروع کر دیتے ہیں. یہ صورتحال ہے ہماری. یعنی ہم جب بھی بولتے ہیں تو غلط ہی بولتے ہیں, بری بات ہی بولتے ہیں, اچھی بات نہیں بولتے ہیں, اور خاموشی اختیار کرتے ہیں تو اچھی باتوں سے. کسی کی تعریف کرنے لگ جاؤ, آپ کسی کے سامنے کسی کی تعریف کر دو, دیکھو اس کو ہضم ہوتا ہے. آپ ایک خوبی بتاؤ گے وہ دس برائیاں سننے شروع کر دے گا. تو ہمارا معاملہ ہے کہ ہم اچھی باتیں کہنے سے خاموشی اختیار کر رہے ہیں اور بری باتیں بولتے جا رہے ہیں, جبکہ حدیث میں کیا ہے, کہو تو اچھی بات کہو یا پھر چپ رہو. لیکن ہم جب اچھی بات کہنے کا موقع آتا ہے تو چپی اختیار کر لیتے ہیں, خاموشی اختیار کر لیتے ہیں, اور جب بولنا ہوتا ہے تو بری باتیں ہی بولتے ہیں. یہ اسلام نے ہم کو نہیں سکھایا ہے, اور خاص طور سے جو لوگ فوت ہو چکے ہیں ان کے بارے میں تو الگ سے احادیث موجود ہیں. لیکن آج ہمارا حال یہ ہے کہ جو لوگ گزر چکے ہیں, اور کوئی معمولی لوگ نہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد صحابہ کرام جو سب سے مقدس گروہ ہے, سب سے بڑی ہستیاں ہیں, یہ لوگ دنیا سے جا چکے ہیں. اللہ نے ان کے بارے میں رضی اللہ عنہم کہا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی فضیلتیں بیان کی ہیں, آج ہم ان کا ذکر شر کرتے ہیں, آج ہم ان کا تذکرہ کرتے ہیں, برے الفاظ میں ان کی غلطیاں بیان کرتے ہیں, ان پر انگلیاں اٹھاتے ہیں, ان کی گرفت کرتے ہیں. جب عام لوگوں کے بارے میں اسلام نے یہ اصول دیا ہے کہ کہنا تو اچھی بات کو,
یا چپ رہو اور خاص طور سے جو فوت ہو چکے دنیا سے جا چکے ان کے بارے میں تو زبان بند رکھو. لیکن ہمارا معاملہ یہ ہے کہ ہم ان کے عام لوگوں کی بات تو جانے دیجیے, صحابہ کرام جیسے لوگوں کے بارے میں ہم جب زبان کھولتے ہیں تو ہمارے منہ سے غلط باتیں نکلتی ہیں. یہ اکثر لوگوں کا نہیں, کچھ لوگوں کا معاملہ ہے. ورنہ ہمارے اسلاف, ہم ماضی کی تاریخ پڑھے تو ہمارے اسلاف ایسے نہیں تھے, ہمارے محدثین ایسے نہیں, مفسرین ایسے نہیں تھے کہ صحابہ کرام کے بارے میں زبان درازی کریں. لیکن آج کچھ لوگ ایسے ہیں جو صحابہ کرام کے بارے میں زبان درازی کرتے ہیں, اور اس کے جب صحابہ کرام ان کی زبان سے محفوظ نہیں ہے تو پھر تابعین کی بات جانے دیجیے. خاص طور سے تابعین میں یزید بن معاویہ کا نام آتا ہے تو لوگ ان کے بارے میں پتہ نہیں کس طرح کی زبان استعمال کرتے ہیں, اور ان کو ذرا بھی تھکاوٹ محسوس نہیں ہوتی, بولتے جاتے ہیں ایسا تھا ویسا تھا ویسا تھا. اب اسی بیچ میں کوئی بندہ آئے اور یہ کہہ دے کہ بھائی اس کی ایک خوبی بھی ہے تو فوراً یہ لوگ کیا کہتے ہیں, نہیں اس کے بارے میں خاموشی اختیار کرنا چاہیے. جب برائیاں کرنا ہو تو خاموشی اختیار نہیں کرنا چاہیے, برائی پر برائی, اس نے یہ کیا وہ کیا ایسا تھا ویسا تھا فلاں یہ ظلم ڈھائے, یہ پوری فہرست پورا پٹارا کھولتے چلے جاتے ہیں, اس نے یہ کیا وہ کیا وہ کیا. اس بیچ میں اگر کوئی مشورہ دے دے یا کوئی اس بیچ میں یہ بات لے آئے کہ بھائی اس کی کچھ نیکیاں بھی ہیں کچھ اچھائیاں بھی کی ہیں تو فوراً بندہ کیا بولتا ہے, چپ, خاموشی اختیار کرو. بہت سارے محدثین نے کہا کہ یزید کے بارے میں خاموشی اختیار کرنا چاہیے. تو یہ خاموشی والا فارمولہ کب آتا ہے, جب کوئی اس کی اچھائی بیان کرنے لگے. جب برائیاں بیان کرتا ہو تو کرنا ہو تو خاموشی نہیں, جب کوئی اچھائی بیان کر دے کہ اس کے اندر ایک اچھی بات بھی تھی تو کہتے ہیں نہیں چپ رہنا چاہیے, خاموشی. جبکہ حدیث میں کیا ہے کہ فلیقل خیرن اول یسمت, کہنا ہے تو اچھی بات کو, کوئی اچھی بات ہے کسی کے حوالے سے کوئی نیکی ہے اسے آپ بیان کر سکتے ہیں, چاہے وہ زندہ ہو چاہے وہ فوت ہو چکا ہو اسے آپ بیان کر سکتے ہیں. اسلام نے نہیں روکا اس سے, جبکہ غیبت سے روکا ہے. کسی کے اندر کوئی بری بات تھی گرچہ اس کے اندر وہ تھی, وہ بری بات اس سے ثابت ہے, لیکن اس کو بیان کرنے سے روکا اسلام نے, لیکن اچھی بات سے تو نہیں روکا. تو جب ہم اچھائیاں بیان کرتے ہیں تو کہا جاتا ہے نہیں چپ رہو, اور جب برائیاں بیان ہوتی ہیں تو وہاں یہ اصول نہیں آتا ہے. جبکہ حدیث میں کیا ہے کہ فل یقل خیرن اول یسمت, یا تو اچھی بات کہو یا خاموش رہو. خلاصہ یہ ہے اس حدیث کا کہ اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بہت ہی اصولی بات کہی ہے, بلکہ بعض ائمہ نے تو اس کو اسلام کا 1/3 حصہ قرار دیا ہے اس اصول کو, کہ یا تو اچھی بات کہو یا خاموش رہو. اس لیے ہمیں بھی, ہماری بھی کوشش ہونی چاہیے کہ جب ہم نجی مجلسوں میں یا کسی بھی محفل میں کہیں بھی بیٹھیں تو کوشش کریں کہ ہم اچھی بات بولیں, اور اگر اچھی بات ہم نہیں بول سکتے ہیں تو ہمیں خاموشی اختیار کرنا چاہیے. اور یہ سب کچھ کرتے ہوئے ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ قیامت کے دن اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے اور اپنے منہ سے نکلے ہوئے ایک ایک لفظ کا حساب دینا ہے. اس چیز کا تصور ہمارے ذہن میں رہے گا تو ہم جو ہے احتیاط کریں گے بولنے میں کہنے میں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو اس حدیث پر عمل کی توفیق دے. آمین یا رب العالمین.